बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज पाकिस्तानी कौम के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। बड़ी खबर इसलिए है कि जनवरी से लेकर अब तक दो सूबों को, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अवाम को बगैर किसी इलेक्टेड गवर्नमेंट के रखा गया है और इन दोनों सूबों के अवाम को तबाह कर दिया गया। पाकिस्तान के आइन को पामाल किया गया, पाकिस्तान के आइन की धज्जियाँ उड़ाई गई, लेकिन उसके बावजूद किसी भी बंदे ने आइन की धज्जियाँ उड़ाने वालों के खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की। इस पे ये मेरे ख्याल में अभी तारीख का हिस्सा बन चुका है और आने वाली हमारी जब नस्लें इस तारीख को पढ़ेंगे तो वो भी हैरान होंगे कि उस वक्त पाकिस्तान के अंदर अदलिया भी मौजूद थी, पाकिस्तान के अंदर कानून भी मौजूद थी, पाकिस्तान के अंदर इदारे भी मौजूद थे, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तानी आइन की वायलेशन लोगों ने की और वहाँ पे न अदलिया ने कोई कार्रवाई की, न उस वक्त की हुकूमत ने कोई कार्रवाई की और न किसी और इदारे ने एक्शन में आकर आइन को बचाने की कोशिश की। यकीनी तौर पे ये सारी चीज़ें पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन चुका है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बताया कि 11 फरवरी को पाकिस्तान में आम इंतखाबात होंगे और ये उसकी जितनी भी तफसील थी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने इलेक्शन कमीशन के वकील ने रखा कि जो हल्काबंदियाँ जो इस सिर्फ और सिर्फ इस मकसद के लिए कौमी असम्बली तोड़ने से चंद दिन पहले हल्काबंदियों के हवाले से ये ऐलान किया गया कि पहले हल्काबंदियाँ होंगी, उसके बाद इलेक्शन होंगे, ताकि इलेक्शन को डिले किया जा सके और पीडीएम को शिकस्त से बचाया जा सके। सिर्फ यही एक मकसद था उसका, उसके अलावा इसका कोई दूसरा मकसद नहीं था। लेकिन अब भी चलो जो कुछ भी हुआ है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जो बताया गया कि हम 11 फरवरी को आम इंतखाबात मुनक्किद कराएंगे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज एक और चीज़ वहाँ भी साबित हो गई कि इलेक्शन डेट देने का इख्तियार सदर मुमलिकत के पास है। बदकिस्मती ये थी कि सदर पाकिस्तान को वजारती कानून ने मिसगाइड किया और बाकी जो सूबों के वजारती कानून थे या उनके जो भी डिपार्टमेंट और लोग थे उन्होंने भी सदर मुमलिकत को मिसगाइड कर दिया। हालांकि उसी वक्त पाकिस्तान के जो नामवर वकला थे वो यही कह रहे थे कि इलेक्शन डेट देने का इख्तियार सदर मुमलिकत के पास है, लेकिन सदर मुमलिकत को रोका गया इलेक्शन डेट देने से। किसने रोका इस पर बात नहीं करेंगे क्योंकि पूरी कौम को पता है कि ताकत किसके पास है और किसने सदर को रोक रखा था और किसने इन इदारों के ज़रिए, इन डिपार्टमेंट और इन मिनिस्ट्रीज़ के ज़रिए सदर मुमलिकत को धोखा देने की कोशिश की। और जो किरदार, शर्मनाक किरदार इलेक्शन कमीशन या चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अदा किया, वो भी तारीख का हिस्सा बन चुका है। हालांकि ये उनकी भी जिम्मेदारी थी कि वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फौरी तौर पे इंतखाबात करवाती, लेकिन इलेक्शन कमीशन उस वक्त पीडीएम के साथ मिला हुआ था और उन्होंने इन दोनों सूबों के अवाम को तकरीबन फरवरी तक 12 महीने, एक साल तक गैर आईनी हुकूमत के नीचे रखा, क्योंकि केयरटेकर का दौरानिया सिर्फ 3 महीने है। उसके बाद आइन में कोई गुंजाइश उनके लिए क्लियर नहीं है कि ये केयरटेकर क्या कुछ करेंगे। इसी वजह से गैर आईनी तरीके से ये लोग खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अवाम पर मुसल्लत रहे। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि पाकिस्तानी आइन के साथ जो खिलवाड़ किया गया, जिस तरीके से पाकिस्तान के कुछ इदारों ने आइन की वायलेशन की, हमें अफसोस है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन इदारों के सरबराहान को आइन के आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल नहीं किया। अगर इस आइन खिलाफ वर्जी पे इन इदारों के सरबराहान और ज़िम्मेदार लोगों को आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल किया जाता तो आप यकीन करें कि मुस्तकबिल में कोई भी बंदा ये जुरात नहीं कर सकता था कि वो आइन की वायलेशन करे। लेकिन वहाँ भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने एक कमज़ोरी दिखाई और अपने फैसले को इम्प्लीमेंट न कर सका। चूँकि अभी सवाल ये है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया कि आज ही सदर मुमलिकत के साथ मशावरत करे
اور صدر مملکت کے مشاورت کے بعد کل یہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں فائنل ڈیٹ کا اعلان الیکشن کمیشن کریں گے، اور اس فائنل ڈیٹ کے اعلان کے بعد اس میں کسی قسم کی تاخیر نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کسی بھی ایکسٹینشن کے حوالے سے کسی بھی درخواست کو انٹرٹین نہیں کرے گا۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج ایک کلیئر حکم دیا ہے، لیکن ہمیں امید تھی، توقع تھی کہ چیف جسٹس قاضی پائیزیسا صاحب آئین کو پامال کرنے والوں کے خلاف کارروائی کریں گے، لیکن ابھی دیکھنا ہے۔ مجھے تو نہیں لگ رہا کہ پائیزیسا صاحب آئین کو پامال کرنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے، بلکہ صرف الیکشن ڈیٹ تک شاید کہ معاملات اسی حد تک ہو جائے اور اس کے بعد اس کیس کو نمٹا دیا جائے گا۔ لیکن اگر پائیزیسا صاحب اور ان کی ٹیم نے آئین کی خلاف ورزی کرنے والے جو اس وقت کی وزیر اعظم، وزیر خزانہ، وزیر دفاع اور انفارمیشن منسٹر، پنجاب کے گورنر، خیبر پختونخوا کے گورنر اور چیف الیکشن کمشنر، اگر ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کرے تو آئندہ کے لیے کوئی بھی بندہ میرے خیال میں یہ جرات، یہ ہمت نہیں کر سکے گا کہ وہ آئین کو پامال کرے۔ لیکن اگر ان لوگوں کو معاف کیا گیا تو یاد رکھے کہ مستقبل میں بھی آئین کو اسی طرح حکومتیں پامال کریں گی۔ یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور ثبوت کے طور پر انہی فیصلوں کو اٹھا کر وہاں پہ پیش کیا جائے گا، انہی چیزوں کو اٹھا کر وہاں پہ پیش کیا جائے گا۔ اسی وجہ سے پاکستانی قوم یہ امید رکھتے ہیں پائیزیسا صاحب سے کہ وہ اس وقت کے وزیر اعظم، اس وقت کے وزیر خزانہ، اس وقت کے وزیر دفاع، اس وقت کے کابینہ کے دوسرے منسٹرز جن لوگوں نے اس میں ایک کردار ادا کیا تھا، گورنر پنجاب، گورنر خیبر پختونخوا اور چیف الیکشن کمشنر، ان سارے لوگوں کو آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت ان کا ٹرائل کیا جائے گا۔ اگر ان لوگوں کا ٹرائل ہوا تو یہ پاکستانی تاریخ کے اندر ایک سنہری باب کے طور پہ موجود رہے گا، اور آپ یقین کریں کہ آئندہ کے لیے کوئی بھی آئین کو وائلیٹ نہیں کرے گا۔ لیکن کل سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو فائنل ڈیٹ ہے اس کا اعلان کیا جائے گا اور اس کے بعد پھر الیکشنز ہوں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا چیف جسٹس صاحب اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں مواقع فراہم کیا جائے گا اور تمام سیاسی جماعتیں ایک ساتھ الیکشن کمپین کر سکیں گے، یا عمران خان کو ہاتھ اور پاؤں سے باندھ کر ان کو جیل میں ڈالا جائے گا، ان کے کینڈیڈیٹ کو الیکشن کمپین نہیں ہونے دیا جائے گا، اور چیف جسٹس اور ان کے دیگر ججز صاحبان وہاں اسلام آباد میں بیٹھ کر یہ پوری صورتحال دیکھیں گے؟ کیا چیف جسٹس اس چیز کو بھی انشور کریں گے کہ جو عمران خان کے خلاف جعلی مقدمات بنائے گئے ہیں ان تمام مقدمات کو ختم کرے اور عمران خان کو الیکشن میں حصہ لینے دیا جائے؟ اگر عمران خان کو آؤٹ کیا جائے گا اور ان پروجیکٹس جو استحکام پروجیکٹ ہے، جو خٹک پروجیکٹس ہے، ان پروجیکٹس کو سرکاری سرپرستی میں ان کا کمپین ہوگا، نواز شریف کا سرکاری سرپرستی میں کمپین ہوگا اور تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے گا، تو پھر اس قسم کے الیکشن کے نتائج نہ دنیا تسلیم کرے گی اور نہ پاکستانی قوم اس کو تسلیم کریں گے۔ اسی وجہ سے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ وہ آئین اور قانون کے حکمرانی کو یقینی بنا کر تمام سیاسی جماعتوں کو یکساں موقع فراہم کرنے کا حکم دے اور اس کو پھر امپلیمنٹ بھی کرے۔ یہ نہیں کہ ایک بندے کو آپ نے جیل میں ڈالا ہے، اس کی جماعت کو آپ کسی جلسی جلوس کی اجازت نہیں دے رہے، اور دوسرے کو آپ نے لندن سے کندھوں پر بٹھا کر پاکستان لے کر آئے، تیسرے کو آپ کے ڈسٹرکٹ انتظامیہ ان کے لیے جلسے ارینج کر رہے ہیں۔ یہ پھر الیکشن نہیں ہو سکتے۔ یہ ارینجڈ الیکشن ہو سکتے ہیں، ارینجڈ نتائج اس کے ہو سکتے ہیں، لیکن یہ پاکستانی عوام کی رائے کے مطابق الیکشنز نہیں ہو سکتے، کیونکہ ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان کے عوام جس کو رائے دیں گے شاید پاکستانی عوام کے رائے کو زمین بوس کر دیا جائے گا اور اپنی مرضی سے کسی بندے کو منتخب کر کے لا کر وہاں پہ بٹھا دیا جائے گا۔ اگر یہ چیز ہو گئی تو یاد رکھیے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں اضافہ ہوگا، اکنامک کرائسس بڑھیں گے، سیکیورٹی کے مسائل میں اضافہ ہوگا۔
ان چیزوں میں اضافہ، اگر آپ نواز شریف کو لے کر آنا چاہتے ہیں تو ان ساری چیزوں میں اضافہ ہوگا۔ یہ چیزیں تب درست ہو سکتے ہیں جب آپ تمام پولیٹیکل جماعتوں کو یکساں موقع دے کہ وہ میدان میں آ جائے، اپنا الیکشن کمپین کرے، عوام کے سامنے جائے، اور پھر عوام کی مرضی ہے کہ وہ جس کو بھی ووٹ دینا چاہتے ہیں ان کو عوام ووٹ دے دے، اور پھر عوام کی رائے کے مطابق وہ جس بھی بندے کو منتخب کرے ان کو پھر اقتدار بھی حوالے کرے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ عوام ایک بندے کو منتخب کرے اور یہاں پہ اسلام آباد میں بیٹھے لوگ کسی اور کو منتخب کر کے لے کر آئے۔ یہ چیزیں بہت زیادہ خطرناک ہوں گے اور اس کے اثرات پاکستان کے لیے انتہائی تباہ کن پھر ثابت ہو سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔